बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमें कभी जिंदगी में शायद ये मनाजिर देखने को ना मिलते। आज ईरान की वजह से मनाजिर देखने को मिले हैं। ईरान ने इजराइल को उजाड़ के रख दिया है। तेल अवीव आज के बाद खत्म शुदा, आप समझे, उसके इख्तिताम का आगाज हो चुका है। आज जो ईरान ने हमले कर दिए हैं, इस पूरी जंग में ऐसे मनाजिर आपने नहीं देखे। आपने हॉलीवुड की फिल्मों में इतनी तबाही नहीं देखी होगी, इतने तो आपने वीएफएक्स के मामला नहीं देखे होंगे जितनी आज ईरान ने तबाही कर दी है। ईरान के मिसाइलों ने आज इसराइल के शहरों को मलियामेट कर दिया है। रजा वाले जिन लोगों के लोग मरे थे, आज वो देखकर कह रहे हैं कि देखो आज मकाफाते अमल का दिन है। आज वो दिन है कि जहां पर हमें पता चल रहा है कि तबाही हुई है। इमेजिन कीजिए, आज इतनी तबाही हुई है, इतनी तबाही हुई है कि इजराइल की स्टॉक मार्केट की पूरी बिल्डिंग को तबाह कर दिया है। यानी इतनी तबाही है कि हमने आज से पहले इतनी तबाही अपनी जिंदगी में भी नहीं देखी। और इस सूरत हाल में खाली ये मामला नहीं है, उन्होंने पूरे के पूरे अस्पताल को उड़ा दिया है, जो फौजियों का अस्पताल था, जहां पर इजराइल के फौजियों को रखा गया था। और उन्होंने जिस अस्पताल को उड़ाया है, ये बेसिकली अस्पताल के करीब एरिया भी था, वहां पर इजराइल के फौजियों का इलाज है। आज आप अपनी आंखों से तेल अवीव को रजा बनते हुए देख रहे हैं। यानी यकीन नहीं आता कि ये रजा नहीं है, ये तेल अवीव है। लेकिन इस सूरत हाल में क्लियर पैगाम दिया गया है आज ईरान की जानिब से। उन्होंने 30 मिसाइल मारे हैं और कई तेल अवीव और इसके इर्द गिर्द जाकर लगे। ये इतनी तबाही थी, आप ये समझ रहे कि आज पूरे का पूरा इजराइल घुटनों पर गिरा दिया है ईरान ने। शायद हमने अपनी पूरी लाइफ में सोचा नहीं था, देखा नहीं था कि कोई मुल्क इतनी तबाही इजराइल की कर देता है। और इजराइल ने अब किया क्या कि इन्होंने रात को एक मिसाइल मारा और मिसाइल के बाद इन्होंने कुछ चीज टेस्ट की। ये बताते नहीं है ये इन्होंने क्या चीज टेस्ट की, बस एक मिसाइल मारा इजराइल को, लड़ा के मिसाइल, और उन्होंने पूरे मीडिया को रोका हुआ है कि आपने वीडियोस नहीं बनानी। लेकिन आप बताइए, जब आप इतनी बड़ी बिल्डिंग्स गिरा देंगे, आप स्टॉक मार्केट को तबाह कर देंगे, उसकी जो इमारत है बिल्डिंग उसको तबाह करेंगे, आप फौजियों के अस्पतालों पर तबाह कर देंगे, सड़कों पर मिसाइल, गाड़ियां, सब कुछ तबाह। आपको बताए इंश्योरेंस कंपनीज खुद बैंकरप्ट हो गई है क्योंकि उन्होंने इंश्योरेंस की होती है। और इस सूरत हाल में फिर वो क्लॉज निकाल लेते हैं, जी जंग में हम कुछ नहीं करेंगे, हम जी वैसे नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। लोगों का इतना बुरा हाल है, इतना बुरा हाल है कि आज सिर्फ एयर स्पेस इसराइल खोल दे तो शायद 90% इसराइली मुल्क छोड़कर चले जाए। वो यार रहना ही नहीं चाहते। सोचे वो शेल्टर्स में है, जब वो घरों से बाहर आकर उन्होंने देखा, उन्होंने कहा ये क्या, हमारी गाड़ियां तबाह, हमारे अपार्टमेंट्स तबाह, हमारी बिल्डिंग्स तबाह, स्टॉक मार्केट की बिल्डिंग तबाह। इतनी तबाही आज ईरान ने की है कि इतनी तो शायद इजराइल अभी ईरान में ना कर पाए जितनी आज इन्होंने कर दी है। वो ओपनली खुल गए हैं, लड़ाई मैंने आखिरी लेवल तक करनी। ये प्लान बनाकर बैठे हुए रिजीम चेंज ऑपरेशन का कि हम आयतुल्लाह को मारेंगे, हम उनको तबाह करेंगे, हम बिल्डिंग्स तबाह करेंगे। ईरान ने सर पर बांध लिया कफन। ये आप जेल में रख लीजिएगा। ये जो आयतुल्लाह ने कल बात की थी ना कि तुम लोग ईरानियों को जानते नहीं हो, तुम मारियो हमें, हम मारेंगे तुम्हें, हम मारेंगे तो तुम मर जाओगे, और तुम्हें अंदाजा नहीं है कि हम तुम्हारे साथ करने के लिए गए। तुम ये समझो असल में हुआ ये है कि ईरान आज लगा हुआ है स्टेक के ऊपर। इन्होंने बिल्डिंग तबाह की। इनके असल में ईरान के पास जो सबसे बड़ी स्ट्रेटजी आई है वो है कि ईरान को पेनिट्रेट करना, आगे इजराइल के डिफेंस सिस्टम को बीट करना। ये अब तक की सबसे बड़ी स्ट्रेटजी। और आपको पता है कि ये स्ट्रेटजी में कितना किरदार यमन का है, कितना किरदार हिजबुल्लाह का है। हिजबुल्लाह ने जो वीडियोस बनाई तो सारी ईरान के पास है। तेल अवीव दीगर जगह, वो जब आपको याद होगा असर नसरुल्लाह जिन्ना थी, ये ऊपर से ड्रोन्स बेचते थे और वो 45 मिनट, 1.5-2 घंटे की वीडियोस बनाते थे। उसको सारा ईरान ने एनालाइज किया, ईरान ने स्ट्रेटजी बनाई, ईरान ने ये सारा काम किया। इन्होंने ईरान पर तबाही की। जो तबाही इजराइल की हुई है, ईरान की वो तबाही नहीं हुई। आप जो मर्जी कह ले, ठीक है, उनका चीफ मारे गए हैं, उनके इंटेलिजेंस वो तो सारी गद्दारियों से मारे गए, लेकिन दूवदू इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा हम तो जंग जीत रहे हैं। ये आप जंग जीत रहे, पूरे का पूरा तेल अवीव आज से खत्म शुदा है। आप समझ रहे, ये उसकी यानी बर्बादी का बिल्कुल आगाज है। अब सबसे बड़ा मसला यहां पर ये है
کہ ایران نے کہا ہے کہ ابھی تو ہم وہ میزائل استعمال ہی نہیں کر رہے کہ جو میزائل اسرائیل کی تباہی کرے گا. سوال یہاں پر یہ ہے کہ اگر یہ یہاں پر یہ تباہ کر سکتے ہیں تل اویو، ہسپتال، پورے کے پورا. اب آپ ایک بات بتائیے، ہسپتال کے اندر اسرائیلی فوجیوں کا ہسپتال ہے، فوجی وہاں پر موجود نہیں تھے؟ کیا وہاں پر عملہ موجود نہیں تھا؟ کیا وہاں پر یہ ساری صورتحال نہیں تھی؟ سب کچھ تھا. اب ایک بات بتائیے، یہ بلڈنگ آپ دیکھیے، یہ بلڈنگ کون سی ہے؟ یہ ایک انسٹیٹیوٹ ہے جو 6 نمبر پر ہے پوری دنیا کے اندر، اور یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے یہ 6 نمبر پر ہے پوری دنیا میں، اور $5 ارب اس کی ویلیو ہے، کیونکہ یہ پوری دنیا کے اندر ناسا سے لے کر سب کے ساتھ کام کرتا ہے. 2500 نیوکلیر سائنٹسٹ سمیت سائنٹسٹ بھی ہے، ان میں پی ایچ ڈیز بھی ہے، ان میں ریسرچرز بھی ہے، تقریباً 2500 لوگ ہیں جن کی پوری ریسرچ اور اتنی تباہ کن ریسرچ ہے جو اسرائیل کے ڈیفنس میں مدد دیتی ہے، ان کے ایگریکلچر میں، ان کی ٹیکنالوجی میں، سب کی ریسرچ کا بیڑا گرک ہو گیا. تو آپ بتائیے کہ جو حملہ تھا یہ چھوٹا تھا، انہوں نے حملہ کیا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل میں فورن میڈیا کو جانے کی اجازت نہیں ہے. آپ بتا نہیں سکتے کہ آپ نے کیا تباہی. ان کے پاس ایک ہی بات ہے. آپ ایک بات بتائیے، پوری بلڈنگز کو آپ دیکھیں ذرا، بلڈنگز کیا ہے؟ یہ تباہ ہو گئی ہے. یہ ہسپتال پورے کا پورا فوجیوں کا انہوں نے اڑا دیا. یہاں مریض نہیں تھے، ملبے سے اب اس وقت وہ لوگوں کو نکال رہے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے زندہ تو نہیں نکلے جتنا تباہ کن ہے. سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کہاں پر آپ کے میزائل، کہاں پر آپ کی چیزیں، کہاں آپ کا ڈیفنس سسٹم؟ تھارڈ فیل، ایرو فیل، ڈیوڈ سلنگ فیل، اس کے علاوہ پیٹریوٹ فیل. آپ آئرن ڈوم دیکھیں، نام لیتے جائیں آپ، وہ سب فیل. کہاں پر ہے آپ کے؟ وہ جی ہمارے پاس جیریکو میزائل ہے، ہمارے پاس یہ ہے، ہمارے پاس وہ ہے. آپ نے ایران کو کہہ رہے ہیں، اوپنلی کہہ رہے ہیں ہم ریجیم سے. ادھر آپ دیکھیں ٹرمپ کو، میں آیت اللہ کو مار دوں گا، میں مار بھی سکتا ہوں، میں نہیں میں ماروں گا. ادھر دیکھیں نتنیاہو کو، میں مارنے کے لیے جا رہا ہوں. آپ نے سمجھا ہے کہ وہ آیت اللہ نے کہہ دیا ہے کہ میری جان کی ویلیو ہی کوئی نہیں ہے. وہ کہتا چلی جائے میری جان چلی جاتی ہے. آج جو کل جانی ہے وہ آج چلی جائے، میں تو لڑنے کے لیے تیار ہوں. اب آیت اللہ تو نہیں لڑ رہے. ایک چیز یہاں سمجھنے والی ہے، یہ جتنی تباہی یہاں پر ہو رہی ہے، یہ جو سب کچھ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، ایک سوال ابھی تک صرف کھٹک رہا ہے سب کے دماغ میں. دیکھیں جانوں کا کچھ نہیں پتا. اسرائیل مار سکتا ہے آیت اللہ، اس کی ریزن یہ غدار ہے. وہاں لیٹ سے اگر یہ کچھ کرتے ہیں کیا ایران رکے گا؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. اگر تو ایران نہ رکا، جیسے افغانستان میں ملا عمر کے بعد نہیں رکا تھا، آج آپ ذہن میں رکھ لیں اسرائیل کو غزہ بننے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. نیور. اسرائیل کو ریکور کرتے 5-10 سال لگ جائے گی. گھٹنوں میں گر کر یہ معافی مانگیں گے اور یہ جنگ روکیں گے. اگر یہ اسٹریٹجی ہو گئی کہ اگر انہوں نے آیت اللہ کو نقصان پہنچایا یا کچھ ہوا اور وہ اسی طرح حملے کرتے رہے، پھر آپ سمجھے کھیل ختم. یہ جو معاملات اس وقت سامنے آئے ہیں یہ اتنا تباہ کن ہے. اس میں ہو یہ رائے ہے ایران کے پاس ابھی کتنے ہزار میزائل ہیں کسی کو نہیں پتا، اور وہ ان میزائلوں کو دھڑا دھڑ استعمال کرے. ایران نے کہا تھا کہ دنیا میں کوئی ملک اس لیول کا نہیں ہے جو ایران کے مقابلے کے اندر 1% بھی اسرائیل کے خلاف کھڑا ہو سکے. ساری زندگی یہ بات کہی گئی، وہ جی ایران ایسے ہے، ایران تو لڑتا نہیں اسرائیل سے. وہی لڑ رہے ہیں. ان کے علاوہ دنیا میں کسی کو لڑنے کی نہ تو ہمت ہے، نہ کسی کے پاس شعور ہے، نہ کوئی اور معاملہ ہے. سو اگلے مرحلے میں اب جو حالات ہونے کے لیے جا رہے ہیں اس میں آپ ایک بات اچھی طرح سمجھ لیں. اگر اس سارے معاملے پر نواتم بیس یا ڈیمونا یا کوئی چیز بچ جائے تو یہ سمجھ بہت بڑی بات ہوگی. آپ تباہ کریں گے، وہ اڑا دیں گے اور نہیں بخشیں گے. کیونکہ ایک بات اور سمجھ لیں، اس سے اوپر تو ڈیفنس سسٹم نہیں ہے. یا تو ہے تو بتا دیں. اس ڈیفنس سسٹم کو جب آپ کو پینیٹریٹ کرنا آ گیا، اب سوچے کل ایران نے جب یہ بات کی ہے کہ تل اویو چھوڑ دے، دیگر جتنے بھی شہر ہے سب چھوڑ کر چلے جائے، لوگوں نے سمجھا مذاق ہے. وہ سمجھ رہے تھے یہ جو ماس کے میزائل ہوتے ہیں چھوٹے موٹے اس کو روک لیتے. یہ وہ میزائل ہے کہ آپ کو جب ماریں گے تب سائرن بجیں گے، پہلے نہیں بجیں گے. وہ جی میزائل آ رہے ہیں اوپر سے. اب آپ سوچیں کہ اسرائیل کل کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہے جی ایران ہمارے سسٹم میں گھسا ہے، ہمارے میزائلوں کو، یعنی جو سسٹم تھا ان کا سائرن والا، وہ جی ڈسیبل کر رہے، یہ کر رہے. کہتا جی ہم ڈسیبل نہیں کر رہے، اسپیڈ اتنی زیادہ ہے 336 سیکنڈ کے اندر ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے، ہم نے آپ کو اڑانا ہے، انہوں نے اڑا دیا ہے. آج آپ کو ایک بات سمجھ آئی ہے، قرآن کا فرمان اسلام ممی کیا کہتا ہے کہ طاقت آپ نے اپنی تیار رکھی ہے دشمن کے مقابلے. سو ایران نے جتنی ان پر پابندیاں تھی، اب آپ کو سمجھ آئیے ایران سے کیوں ڈرنا چاہتے ہیں. ایران بہت ڈینجرس ہے ان کے لیے، بہت زیادہ ڈینجرس ہے.
اسرائیل نے بھی تباہی کی وہاں پر، لیکن جو تباہی ایران کر رہا ہے آپ بتائیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں؟ یہ وہ معاملہ ہے جس کو آپ تصور بھی کوئی بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ ایک ٹائم آئے گا اتنی تباہی ہوگی۔ بہرحال اسرائیل کو ایک بات سمجھ آ گئی ہے کہ ہمارے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے، چیخ رہے ہیں باپ بلو، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے، اور آپ فورن میڈیا کو نہیں جانے دے رہے، ویڈیوز نہیں بنانے دے رہے، آپ کہہ رہے نہیں بھاگے۔ تو جو بھی صورتحال ہے یہ ہالی ووڈ کا سین نہیں ہے، یہ تل ابیب کی تباہی کا رضا والا سین ہے۔